کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 چاند جھک جائے ادب سے نام سن کر آپ کا چاند جھک جائے ادب سے نام سن کر آپ کا جانور جنگل کے کرتے ہیں اطاعت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 مرتبے کیا کیا دیے رب نے شب معراج میں مرتبے کیا کیا دیے رب نے شب معراج میں انبیاء سب مقتدی ہیں اور امامت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 بوبکر فاروق عثمان حیدر و حسن و حسین بوبکر فاروق عثمان حیدر و حسن و حسین کیسے ناموں سے مرتب ہے جماعت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 روز محشر میرے آقا نعت خواں پر ہو نظر روز محشر میرے آقا نعت خواں پر ہو نظر حوض کوثر آپ کا ہے اور جنت آپ کی حوض کوثر آپ کا ہے اور جنت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 کس کے بس میں ہے احاطہ آپ کی تعریف کا
کس کے بس میں ہے احاطہ آپ کی تعریف کا، مختصر یہ ہے کہ قرآن ہے وضاحت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، سیدی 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 سیدی، کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، سیدی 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 سیدی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت برکت دے اللہ آواز میں بھی زندگی میں بھی، اور اللہ آپ کی ہماری زندگیوں کو قبول فرمائے.